سلام ويلكم للجميع اللي موجود جديد. احمد لاشير للجميع لاشير احمد لاشير كريم كريم دقيقه سب تايم ملے گا ابھی ایک سوال کروں گا میں بس اوکے کون کس کو پنشمنٹ دے گا تمام يلا ركزوا تم لو میں بیٹھا ہوں میں نہیں کروں گا کہ میں ہر چیز میں لا لا ریحان تمہارا کیا دل کرتا ہے تم کس کو یلا یہ میں پیچھے بیٹھا ہوں اوکے یہ میں ایک دم پیچھے بیٹھ گیا ہوں خلاص تم لوگ بولو یوسف میں تم کو دینا چاہتا ہوں پھر میں اس کے ساتھ بات کرتا ہوں یلا ریحان تمہارا دل کیا کرتا ہے کریم اور ریحان کریم ریحان تفضل تمہیں کون پسند ہے یوسف وقاص ویلکم الحالی شیر دا لائف شیر دا لائف شیر دا لائف ہم خاموشی کبھی کبھی اچھے لگتے ہیں شیر دا لائف اذن مالے تو یہ بتاؤ یوسف یہ بتاؤ تم کریم کریم مسالفت پھر تم لوگ بولو گے ہر چیز یوسف لا انا اعطيك المايك میں کہہ رہا ہوں تم میں سے ایک تو ہے ایک ریحان ہے کون مجھے دے گا اور لائک وائز میں اس کو دوں اچھا صحیح ہے یوسف یہ سوال میں کروں گا تم کس کو دینا پسند کرو گے انا والله عادي یا تم یا تم میں تو تم دونوں کو دینا چاہتا ہوں لیکن قانون بولتے ہیں مطلب دیتا ہے ہاں پنشمنٹ نعم میں کرتا ہوں دونوں کو پنشمنٹ دوں ہاں شو تفکر کیا بات پیچھے سے دونوں کو دوں میں پنشمنٹ فسعد كيف الحال حبيبي يا مرحبا يا مرحبا بك بولو شيروا البث يا جماعه الخير ترى الجولة ديكو كريم ما نبا احكام ايزي جولتين ہوئنگے حكم سلخ پہ سلخ ایک ہی حكم نہیں میں بور ہو جاتا ہوں والله لوگ دنیا بور ہو یا نہ ہو میں بور ہو جاتا ہوں ابا شئی سلخ يعني حكم مست والا دینجرس اپنا بنشون بتاو اپنا اسمع اور اوپر سے یہ نہیں کہ بس دے دوں اور پھر کوئی نہ کرے لازم تنفیذ لازم تنفيذ حكم تنفيذ لازم نبا تنفيذ نبا تنفيذ نبا تنفيذ تنفيذ نہیں کر سکتے قل من الحين ما چلے جاؤں گا انا ما عندي مشكله ما جا کے کسی اور سے کھیل لوں گا مجھے کوئی پرواہ نہیں میں ادھر بالکل میں کرتا ہوں میں نے کل بھی میں نے چار شاور لیے ہیں یقین کرو رات میں کیا بات ہے جیتا بھی ہوں ہارا بھی ہوں مش سالفة سال کے بعد کریم ترا مش سالفة فنی کیا فنی سیا بورا کتنے سال کے بعد تم اذن یلا یلا بدون ضیع وقتی بولو حاجی صاحب تجھے یا وہ کون دینا چاہتا ہے میرے ساتھ پنشمنٹ کھیلنا چاہتا ہے میرا دل کیا کرتا ہے اور احمد یس بلا کوئی دوستی ووستی نہیں اگر تو میرے ساتھ ہے حکم زبردست معلوم حکم تو معلوم آج کریم کرو ایوہ میں ریحان کو پھر ختم شکر تو مجھے دے گا احمد خلاص خلاص احمد تو مجھے ریحان آرام سے بیٹھ احمد خلیک رجال کرتا ہوں آرام سے بیٹھ ایک سیکنڈ ریحان میں اور تو بات کریں گے احمد تین پنشمنٹ دے کریم تجھے دے گا پہلا کریم دے یلا کریم نہیں لیڈیز فرسٹ احمد فرسٹ احمد فرسٹ یا اخی یہی مجھے نہیں پسند شکرک يلا شيروا جتنے بھی لوگ السلام عليكم واللايف شير کرتے جاؤ ما عليك ليديز بس ما علي احمد جو اهيد پنشمنٹ بول پنشمنٹ بول بول نا کیا یار متر نے ریسپیکٹ کرتے ہیں لیڈیز تو بے ہوئی ہے نا بول گاڑی کے اندر بیٹھ کے کرتا ہے بعد میں بولتا ہے ہم کندورا پہنا ہے ہم وہ چیز بھائی میچ میں آؤ جیسے پنشمنٹ کر سکتا ہے مرد بنو اے والله صح صح لا صح اوکے صح چمچا پنشمنٹ بتاؤ تو ہم واحد گیو اینڈ ٹیک والا چمچا ہے نا کیا ہے گیو اینڈ ٹیک والا چمچا ہے گو اینڈ ٹیک والا گو اینڈ ٹیک والا شیئر ہو یا جماعہ ما علی میں ہوں کیا بات پنشمنٹ گاڑی کا ایک چکا نکال کے ایسا اوپر کر کے 10 بار اوٹک پٹک کرنا ہے ریحان یہ چکا کیا ہوتا ہے گاڑی کا چکا ٹائر گاڑی کا چکا کیا بولتا ہے کیا بات ہے جماعہ علی ویلکم شیئر ہو سیکنڈ پنشمنٹ ٹو ہالیڈے یونیورس صحیح ہولیڈے وہ ریحان مال خاص ان کے بیچ میں وہ لوگ بات کر رہے ہیں نہیں خام بھی سر اے ایش وہ پوچھ رہے اس کو نہیں معلوم تو نہیں پوچھ بیچ میں بات نہیں کر رہے انگلی نیچے کر کے بات کر خاموش انگلی نیچے خاموش بیچ میں تو بات نہیں کر وہ میرے سے بات کر رہے ہیں اس کو نہیں معلوم وہ پوچھ رہے
انگلی نیچے کر کے بات جب اس کو معلوم نہیں میں بتاؤں گا اس کو کیوں نہیں پتا ٹک ٹاک میں ہالیوڈ نہیں معلوم اس کو نہیں معلوم نہیں معلوم اس کو میں پوچھ رہے اوکے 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 بتا دے معلوم بتا دیا تم بیچ میں بات نہیں کرو نا شاہیر ہے بیچ میں بات نہیں کرو لائف شیئر کمال کرو تھینک یو گائز ویلکم ریحان لائف شیئر کرو شاول لائف لائف شیئر کرو وہاں سے جا کے شاول لینا ہے اشکر شاول تم جہاں بھی بیٹھو مولا ہم گاڑی میں یہ نہیں مانتے ہیں تم گاڑی سے جا کے روم پہ جا کے شاول لینا ہے اشکر تیسرا دے دیا نا تین دے دیا بے سستے نشے اوپر کا دس بار ٹو ہالیڈے یونیورس تیسرا شاور ڈن ڈن یلا تمہارا پنشمنٹ بولو ابھی فرسٹ پنشمنٹ تمہارا یہ ہے شیئر کرو گائز سب لوگ یہ جو کرسی ہے نا اس کو تم جو ٹائر ہے نا ٹائر پورا نکال کے اور اس کو پھینکنا ہے ایسا مطلب تمہارا لنک کدھر رہتا ہے تم دور پھینکنا ہے سٹی کیا سٹی انٹرنیشنل سٹی ہاں بلڈنگس ہوگا نا وہاں پہ اپارٹمنٹ دور پھینکنا ہے ونڈو سے ویلکم ماریو دوسرا پنشمنٹ تمہارا یہ ہے پیچھے جو یہ کیا بولتے ہیں اس کو یہ پڑتا ہے نا ہاں سیٹ اس کو کیا کرنا ہے اس کو ایک چھوڑ کے ایک نکال کے ایک چھوڑ کے ایک نکال کے پاڑنا ہے نو پرابلم ہاں تیسرا پنشمنٹ تمہارا یہ ہے ایک مست والا شیر چاہیے ہالیڈے نہیں شیر آواز مست پسند ہے مجھے اس کا شیر اوکے ہمارا دو ہے تمہارا ایک ہے یاد کوئی بات نہیں میں بول رہا ہوں مجھے معلوم ہے نو پرابلم ہاں ہیلو ڈن ڈن یلا اب تم دونوں ریحان سیٹ کرو تفضل تفضل عمر کے حساب سے آپ بول زين حكم الاول مطلب اس کے بعد بھی سے یہی ہے نا لیڈیز فرسٹ یہ دیکھ رہا ہے اپنا اس کا عمر بڑا ہے اس کا عمر بڑا ہے یہ دیکھ رہا ہے یہ ہاں اپنا شکشوک یہ زیرو زیرو شکشوک نمبر ٹو نمبر ٹو حکم جا کے بابا سے پوچھ شکشوک نہیں ہوتا ہے میں شکشوک بولتا ہوں المهم تو غلط بول ڈکشنری چینج کر المهم دوسرا کریم اٹس می ملخص کیپ اپ دوسرا حکم بات کر رہا تھا پہلے دو یونیورس حکم تیسرا حکم منہ کالا کرنا ہے پیچھے جا کے 25 سکوٹس ہاتھ اوپر رکھ کے لائف شیئر کمل کرو لائف شیئر کمل کرو لائف لائف شیئر چینج چینج ہاں اوکے چوتھا حکم بات کرو چلا میں چینج نہیں کرتا یار میں جب میں بڑھتا ہوں چوتھا سے چوتھا حکم میرا پارٹنر ہے صحیح ہے کریم منہ میں دوں گا پیچھے سے نکل جائے گا ہاں صحیح ہے آرام سے تو اپنی تو بیچ میں کیوں بات کرتا ہے کریم میوٹ ہے میوٹ ہے میوٹ ہے میوٹ ہے میوٹ ہے میوٹ ہے المهم ریحان بول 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 چوتھا حکم ہاتھ میں تھوک کے منہ پہ مارنا ہے دس بار اگر تھوک کے تمہارا منہ پہ مارے پھر سیم سیم والله تو وہ حکم کی طرح دے سکتا ہے لیکن میرا یہ حکم ہے چار دے دیے اور چاہیے تم تو حکم کا بات بھی نہیں کرتے تو کیوں کدھر میں دے رہا ہوں نا پانچواں چاہیے پانچواں چاہیے سر زیرو ٹکلا کیا سر ٹکلا ہاں وہ تو تم بھی کیا اور چاہیے یا پانچ میں سے کرے گا بول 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 جتنے بھی بول اوکے اور چاہیے زین مالے باتھ روم میں جا کے سر پہ شیمپو لگا کے تین منٹ کے لیے شاور کیا پانی معلوم ہے پانی یا پانی بہت دنوں سے نہیں دیکھا شاور پانی باتھ روم میں جا کے شاور لینا ہے شیمپو لگا کے سر میں چلو اوکے ڈن بول تین منٹ شیئر ہوئے جماعت اوکے تمہارا پنشمنٹ تفضل پہلا پنشمنٹ بنگالی کے حساب سے ہالیوڈ تھا کیا تھا بنگالی میری جان ہے آئی لو بنگلہ دیش یلا بول تو ابھی میں کیا بات کرے گا چھوڑ چھوڑ احمد میچ میں بتاؤں گا میں سے دوسرا تمہارا یہ ایک سائڈ مونچھ کاٹ کیا ایک سائڈ مونچھ کاٹ اوکے نص مونچھ کاٹ آدھی مونچھ کاٹ ایک سائڈ مونچھ کاٹ بہت مشکل گرامر ہے تمہارا اوکے تیسرا ہالی ووڈ بھائی تیسرا پنشمنٹ تیسرا پنشمنٹ آپ بکری کی آواز نکالے گا زین تمام کتنی بار
15 बार सही बकरी नहीं बकरी वाला है दूसरा बकरी इसका मुंह बकरी जैसे कुत्ती जैसा कितना क्या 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 कुछ भी नहीं बोलता है कुत्ती वाला दे मैंने बोला नहीं इसका मुंह बकरी जैसा है जी जी देखेंगे हो गया बेस्ट ऑफ 3 और रेहान मैं तुझे एक बात बोलूं और करीम तुझको भी एक बात बोलूं मैं मुझे नहीं बोल मुझे नहीं बोल जितना तेरे पिछवाड़े में जोर है ना जितना तेरे पिछवाड़े में जोर लगा लेना ادخل قول بسم الله يلا احمد ادخل يلا بسم الله चल आओ जाए आ जाओ गाइस लाइव शेयर गाइस सब